یہ محبت کا اظہار ہے، ہاں یہ محبت کا اظہار ہے، یہ دیوانے اپنے آقا سے محبت کرتے ہیں، صرف اپنے آقا کی محبت کے لیے یہاں آتے ہیں۔ اور دل کے کانوں سے سنیے، میں ایک جملہ آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ جل رہا ہے، کہ جل رہا ہے محمد کی دہلیز پر، دل کو تاکے حرم کی ضرورت نہیں، اور میرے آقا کے مجھ پہ ہے اتنے کرم، میرے آقا کے مجھ پہ ہے اتنے کرم کہ اب کسی کے کرم کی ضرورت نہیں، کیونکہ تو میرا محبوب نے دیکھا، کیونکہ تو میرا محبوب نے دیکھا، جنہوں ویکھ کے چن شرما میں بجلی ڈال دی لشکی نہ مارے، متا بے ادبی ہو جاوے، اور جاوے جے سونا سحر چمن دی، اور جاوے جے سونا سحر چمن دی، سارا گلشن سیس نوابے، جے پاوے سونا ہاتھ بھلا وچ، جے پاوے سونا ہاتھ بھلا وچ، تے ہاتھ بھلا وچ رل جاوے، او صفتاں پاک رسول دیاں دا ایتھے کون بیان سناوے، آزم ایڈا سونا ماہی سانو کدرے نظر نہ آوے۔ ذرا ہاتھوں کو بلند کر کے، دونوں ہاتھ اٹھا کر میرے ساتھ نعرہ لگانا، نعرے تکبیر، ہاتھوں کو بلند کر کے، سینے میں جتنا زور ہے سارا کا سارا زور لگا کر، ہاتھوں کو جھنڈے بنا کر نعرے تکبیر، سرمت ایفا دی دولت مل جاندا، اجمل یار دے سارے دیوانے، اجمل یار دے سارے دیوانیاں نوں او صدقہ زلفے رسول دا مل جاندا، او زلف دیکھی ہے، اے زلف دیکھی ہے، اے زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے، ارے نظروں نے گٹا دیکھی ہے، ارے نظروں نے گٹا دیکھی ہے، ارے لٹ گیا وہ، ارے لٹ گیا وہ جس نے بھی میرے محمد کی ادا دیکھی ہے، کیونکہ بنائی ہے کیا خوب روشن صورت، بنائی ہے کیا خوب روشن صورت، خدا نے محمد کی ہوئے عاشق جس جس نے بھی دیکھی ہے صورت محمد کی۔